वेलकम बैक टू सुबह की सोच। ख़वातीन वज़ात अब एक ऐसे केस के हवाले से बात करेंगे जिसके हवाले से हम इससे पहले भी आपसे बात कर चुके हैं और अब वो केस निपटाया जा चुका है। मरी पुलिस ने डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर डॉक्टर मोहम्मद रज़ा तनवीर साहब की क़यादत में और उनकी तफ्तीशी टीम ने पेशावराना महारत से तकरीबन 98 से 99 दिन के बाद 14 साल अब्दुल मुईज़ के कत्ल के अहम केस को हल करते हुए बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। इसमें 4 मुलजिमान थे जिनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। मरकज़ी जो मुलजिम हैं वो मास्टर आसिफ हैं, उसके साथ साथ फैसल शाह हैं, फिर अदील अयूब हैं और सबसे जो चौंका देने वाली बात ये थी कि इसमें जो एक मुलजिमा हैं वो इस अब्दुल मुईज़ की चचा की बेटी हैं जिनका नाम होरेन है। सो इस हवाले से हमारे साथ DPO साहब खुद मौजूद हैं। हम चाहते हैं कि उनसे तफसीली गुफ्तगू करें, तफसीलात हम उन्हीं से लेते हैं और हमारे साथ आप मौजूद। बिल्कुल जी, डॉक्टर मोहम्मद रज़ा तनवीर साहब DPO मरी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। सबसे पहले सर बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी, और यकीनी तौर पर ये एक बड़ी कामयाबी है। कैसे कातिलों तक आप पहुंचे और कितना क्या प्रोसेस हुआ, इस सारी सूरत हाल को प्लीज़ आप एक्सप्लेन करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच जी। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये दिस वाज अ वेरी टेस्ट केस फॉर अस क्योंकि मरी पुलिस इस साल 2026 में तकरीबन यहाँ पे 6 मर्डर केस हो चुके थे और 5 वर सॉल्व्ड एंड ओनली 1 वाज रिमेनिंग एंड दिस वाज अ टेस्ट केस फॉर अस। हमने इसमें तकरीबन मोर देन 55 पीपल वर इंटरोगेटेड। वी शॉर्ट लिस्टेड ऑलमोस्ट 150 मोबाइल नंबर्स थ्रू डिफरेंट जियो फेंसिंग डेटा और उसके अलावा हमने कुछ टेक्निकल एनालिसिस भी किया उसमें। लेकिन फिर इसमें अनफॉर्चुनेटली जो मुलज़मान मैंने आपको बताए हैं ये स्टार्ट में भी कुछ दिनों के लिए इंटरोगेट हुए थे, लेकिन प्रॉपर्ली शायद हम कह सकते हैं इंटरोगेट ना हो सके। फिर इसमें हमने अपनी जो CCD है, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट, उसकी टीम को साथ में अटैच किया। हमारी अपनी टीम हमने चेंज की, हमने नई टीम लगाई उसके ऊपर। और उसके बाद जब फोकस हमारा प्रॉपर हुआ तो जो रवायती पुलिस का तरीक़ाकार है इन्वेस्टिगेशन का, उस पे हम गए और हमने ह्यूमन इंटेलिजेंस और जो हमारी इंटेरोगेशन है जब उसके ऊपर गए तो तब जाके जो हुरैन है जिसका आपने नाम लिया है, शी कन्फेस्ड फर्स्ट। और उसने उसकी कन्फेशन के बाद फिर जब चीज़ें लिंक होती गई साथ साथ और फिर मल्टीपल एविडेंसेस भी साथ मिलते गए तो उसके बाद जाके ये जो केस है इट वाज सॉल्व्ड। अच्छा रज़ा साहब, मुझे ये बताइएगा कि हमने कल आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी है, उसमें आपने CCD का भी जिक्र किया, स्पेशल ब्रांच का भी जिक्र किया, लेकिन बहुत सारी चीज़ें थी जिनमें आपने हमें मतलब हम देख रहे थे कि आप रिलेक्टेंट थे बोलने में। उसमें कत्ल किस तरह हुआ, किस तरह से अटेम्प्ट किया गया, क्या पहले इस आसिफ ने कत्ल किया, होरेन ने कत्ल किया, उस हवाले से बहुत ज़्यादा एम्बिग्विटीज़ हैं। क्या वो चाहेंगे आपके जो सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा चीज़ें चल रही हैं, हम चाहते हैं कि वो आपके तवज्जुह से क्लियर हों? देखिए बेसिकली उसमें इशू ये है, मतलब कि फैमिली इन्वॉल्व है और फिर जो कोई ऐसा एक्ट हो रहा था उस एक्ट को देखा गया और उसके बाद वो एक्ट शायद परफॉर्म हो रहा था वो भी देखा गया। मैं ख्याल में मैं इसे दबी अल्फाज में मज़ीद उसको नहीं बोल सकता क्योंकि फैमिली है, उसकी इज़्ज़त है। उसके बाद फिर हमारा जो अपना इन्वेस्टिगेशन का प्रोसेस है उसमें ये चीज़ें जो है वो फिर जो है वो थोड़ी सी उसको इफ़ेक्ट करती हैं। तो मैं उसको दबे अल्फाज में मज़ीद ये क्लेरिफाई कर सकता हूँ कि मतलब कोई क्या कहते हैं गैर अखलाकी सरगर्मियाँ या हरकत जो है उसकी वजह से जो है ये मर्डर केस हुआ और फिर उसके बाद इसका जो डिस्पोजल था उस तरीके से हुआ। तो आई थिंक इससे मज़ीद क्लैरिटी मैं इसलिए नहीं कर सकता कि आई थिंक हमें रिस्पेक्टफुली उस फैमिली की भी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, जो बंदा यहाँ पे मर्डर हुआ है उसकी भी रिस्पेक्ट करनी चाहिए क्योंकि हम किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहते या इल्ज़ाम नहीं बात, लेकिन जो कोई किरदार कशी पे बात चली जाती है फिर आपको पता है कि हमारी एक छोटी सी बात से जो है वो फिर सोशल मीडिया पे एक तूफ़ान आता है जिसकी वजह से जो है ना कैरेक्टर असैसिनेशंस शुरू हो जाती हैं लोगों की। इवन जो फिर जो हमारा जो बंदा आज हमारे इस दुनिया में नहीं है, हमारा जो अब्दुल मुईज़ है, उसके ऊपर भी बात आना शुरू हो जाएगी। तो इसलिए हम ज़रा थोड़े से रिलेक्टेंट हैं जस्ट फॉर द रिस्पेक्ट इन द ऑनर ऑफ द फैमिली एंड द एरिया, ताकि जो है ना उसके ऊपर मज़ीद जो है ना कोई उस तरह की कोई चीज़ ना हो। अदरवाइज़ चीज़ सारी क्लियर है, स्टोरी सारी क्लियर है। हमारे इवन मैडम CM तक जो है ना वो स्टोरी पहुंच चुकी है कि एक्चुअली वहाँ पे स्टोरी हुई क्या थी। तो लेकिन ये है कि ओपनली हम उसको इसलिए डिस्कस नहीं करें जस्ट टू रिस्पेक्ट द फैमिली। सही, बिल्कुल ठीक। रज़ा साहब, मुझे इसमें अब एक सूरत हाल ये भी बताइएगा कि यकीनी तौर पर अब ज़ाहिर है जिस तरह से आपने कहा कि फैमिली की अपने भी कुछ ना कुछ
ہوتے ہیں سرکمسٹانسز اس طرح کے کہ آپ اس کو نہیں بتا سکتے. لیکن اب اس پر اس کے عبد المعز کے والدین کا کیا موقف ہے, وہ کیا چاہ رہے ہیں, اس حوالے سے کچھ بیسک انفارمیشن اگر آپ ہمیں دے سکیں, اور ساتھ ہی ساتھ دوبارہ ایسا نہ ہو, اس طرح کا کیس نہ ہو, اس حوالے سے بھی کوئی شیورٹی ہے کہ کس طرح کے اقدامات وہاں کیے جائیں گے؟ دیکھیں اس میں دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے. پہلی تو یہ ہے کہ جو اس کی فیملی ہے, اس کے والد صاحب ماموں جو اس کو ٹریک کر رہے تھے, دے آر ویری کیا کہتے ہیں اس کو, ویری مطلب ایک غریب سے لوگ ہیں. اور اس میں ہمارے ڈپٹی کمشنر اور ہم نے میڈم سی ایم سے ریکویسٹ بھی کیا ہے کہ ان کی مانیٹری جو بینیفٹس ہیں وہ بھی گورنمنٹ کی طرف سے دیے جائیں, وہ بھی اپروو ہو جائیں گے. سیکنڈلی ان کا جو اپنا لائر ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ان ٹچ ہے. ان سب کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جن لوگوں نے یہ حرکت کی ہے ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے, اور جو پروسیکیوشن ہے, گواہان ہیں, اس کے بعد جو لنکیجز ہیں, ایویڈنسز ہیں, وہ تمام ان چیز کو ہم اچھے طریقے سے جو ہے نا وہ ایگزیکیوٹ کر جائیں. تو دے آر ویری کوآپریٹو ود اس آن دس ریگارڈ. ان کا بھی یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ ان کو سزا ملنی چاہیے. جو آپ نے دوسرے کویشچن کیا ہے, آئی تھنک اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارے ہے کہ یہ بیسیکلی ایک انفارچونیٹلی جو ہماری سوسائٹی کی جو ایک انٹرنل ڈیگریڈیشن ہے, ہمارے جو سوشل نارمس کے اوپر, ہمارے جو اپنی فیملی ویلیوز کے اوپر, ہماری اپنی جو سوشل ایک کیا کہتے ہیں ڈگنیٹی کے اوپر, اس کے لیے ہم سب کو مل کے ایک تھوڑا سا کام کرنا پڑے گا, اسپیشلی ود میڈیا اینڈ پولیس ٹوگیدر. وہ اس لیے کہ دا پیرنٹس شوڈ نو کہ وٹ دیئر چلڈرن آر ڈوئنگ, دا پیرنٹس شوڈ نو کہ وٹ دا چلڈرن آر اپ ٹو, دا پیرنٹس شوڈ نو ہو دے آر میٹنگ. کیونکہ آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ آج کل کی فاسٹ لائف میں کہ بچے کیا کر رہے ہیں, تو بچوں پہ نظر رکھنا ضروری ہے. دس از اے کولیکٹیو ایفرٹ, تب جا کے یہ چیزیں جو ہے نا ایلیمنیٹ ہو سکتی ہیں. کیونکہ کرائم یہ نہیں ہے کہ کسی نے ایکٹ کیا ہے, کرائم کے پیچھے پورا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں جی کرائم بڑھ گیا یا کرائم کم ہو گیا. دیکھیں اس کی پولیس کا فیلئر یا ہم سوسائٹی کا فیلئر نہیں کہتے, وہ بیسیکلی اس کی ملٹیپل ایشوز ہوتے ہیں سوسائٹی کے اندر, جس میں پاورٹی ہے, جس کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان امپلائمنٹ ہے, اس کے علاوہ فرسٹریشن ہے, سوشل ایشوز ہیں. یہ ملٹیپل چیزیں ہیں کہ جو کہ لوگوں کو کرائم کی طرف راغب کرتی ہیں. تو ہمیں مل کے اوپر اس کے اوپر کام کرنا پڑے گا. اچھا رضا صاحب, یو آر ڈوئنگ گریٹ. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو علاقہ ہے دیول کا, پھگواڑی کا, لیوٹ کا, یہ تھوڑا سا مری سے فار اوے علاقے ہیں, اور یہاں کے لوگ اکثر راولپنڈی اسلام آباد میں شفٹ ہوتے ہیں ڈیو ٹو ایجوکیشن, بچوں کے ایجوکیشن کے لیے. سو وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ کشمیری کی کمیونٹی رہتی ہے, پھر پٹھان کمیونٹی رہتی ہے, پنجاب کے دور دراز کے علاقوں کے لوگ. جس طرح سے اس کیس پہ بھی دیکھیں تو ایک شخص کا تعلق جنگ سے ہے, دو شخصیات کا تعلق کشمیر سے ہے, ایک کا تعلق مری سے ہے. سو ان کے حوالے سے کچھ ایس او پیز بنانے کی ضرورت ہے. آلریڈی ایس او پیز ان پلیس ہیں کہ جس طرح سے بھی لوگ آئیں ان کے قوائف متعلقہ تھانے میں بھی ہوں, اور ایک چیز پہ نظر رکھی جائے. جی بالکل, ہم نے جو ہمارا پنجاب پولیس کا اٹینڈنس رجسٹریشن سسٹم ہے, اس کے پلاس جو ہماری امپلائیز کی رجسٹریشن ہے, اس کے بعد ہمارا جو ہوٹل آئے ہے, ہم نے وہ تمام سافٹ ویئرس, کیونکہ یہ مری از اے نیو ڈسٹرکٹ اور اس کو صرف سیکنڈ ایئر انسیپشن ہے, تو وہ چیزیں چونکہ ادھر لوگوں کے لیے بھی نہیں ہیں, تو اس پہ ہم نے فل کیمپیننگ کی ہے. کہ جب میں نے چارج لیا تھا, اس کی ایک ایگزامپل یہ ہے کہ جب میں نے چارج لیا تھا تو only 300 hotels were registered for hotel I registration, اور ابھی جو ہے more than 1000 ہو گئے ہیں. اسی طرح سے جو رجسٹریشن آف ٹیننٹس ہے, اس میں بھی میکسیمم ہم لوگ جو لوگوں کو جو ہے وہ موٹیویٹ کر رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو تھانے کے اندر آ کے اندراج کرے, اس کا آن لائن اس کا کریکٹر بیک گراؤنڈ چیک کروائیں. اس کے علاوہ جو آپ یہاں پہ ہوٹلز میں, سرائے پہ, باقی ساری چیزوں پہ جو آپ اپنے ملازمین رکھتے ہیں, ان کی آپ رجسٹریشن کروائیں. تو یہ کنٹینیوئنگ پروسیس ہے, اس پہ لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں, اور ہوپ فلی یہ تمام لوگ جو اس میں کر سکیں گے کوآپریٹ, تاکہ اس طرح کے جو ایلیمنٹس ہیں وہ خود ہی یہاں سے نکلنا شروع ہو جائیں. اور پولیس بھی اس کے اوپر جو ہے نا وہ اپنی فل ایفرٹ کر رہی ہے. صحیح. اچھا رضا صاحب, مجھے اس میں ایک صورتحال میں یہ بھی بتائیے گا, اب ظاہر ہے جب اس طرح کے ایریاز میں, ایک ٹورسٹ پلیس ہے مری, یہاں پر ہر جگہ سے لوگ آتے ہیں گھومنے پھرنے اور اسٹے بھی کرتے ہیں, لیکن جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ یہ رکتے نہیں ہیں, ایک کے بعد ایک تھوڑے عرصے بعد کوئی نہ کوئی ایسا کیس ہمارے سامنے لازمی آتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے مائنڈ سیٹ بھی بن جاتا ہے کہ نہیں اس ایریا میں تو اس طرح سے ہوا ہے, یا پھر ہو سکتا ہے, لوگ ڈرتے بھی ہیں. تو اس حوالے سے اب کیا سیکیورٹی کے انتظامات کو بھی سخت کیا جائے گا؟ جی بالکل, سیکیورٹی کے انتظامات آلریڈی جو ہے وہ مری پولیس کی جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے لیے ہم نے کافی الحمدللہ کام کیا ہے. ہم نے یہاں پہ ڈولفن پولیس کی ریکروٹمنٹ بھی ہماری ہونے جا رہی ہے, تاکہ ڈولفن جو اسکواڈ ہے وہ پورے مری ڈسٹرکٹ کے اندر جو ہے وہ ہو جائے, تاکہ جو ہمارا اسٹریٹ کرائم ہے اس پہ ہم نظر رکھ سکیں. اس کے علاوہ جو ہمارے جو انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہیں پورے ڈسٹرکٹ کے,
جو اسپیشلی کشمیر کے ساتھ اور کے پی کے ساتھ لگتے ہیں. وہاں پہ ہم نے چوکیات 2-3 بنا دی ہیں اور 2-3 بنانے جا رہے ہیں تاکہ یہ جو موومنٹ ہے اور یہ ساری چیزیں ہیں یہ اوور آل سچویشن جو ہے وہ اچھی ہو سکے. اور اگر آپ لوگوں کو یہ میں بتا دوں گا کہ ہماری جو ٹورزم پولیس ہے پنجاب کی ٹورزم پولیس وہ اب ہونے جا رہی ہے ہماری. اس کی بھی تقریباً کوئی 500 بندوں کی جو ہے وہ ہمیں سینکشن مل گئی ہے. ہم اس کی بھرتی کرنے جا رہے ہیں. تو اوور آل سیکورٹی سچویشن کے لیے ہماری جو نفری کا ایشو ہے وہ آلریڈی سالو ہو گیا ہے اور ہم اب اس کو جب بھرتی کریں گے اور جب لوگوں کو آئیں گے تو اوور آل سیکورٹی سچویشن از گوئنگ ٹو بی فائن. ڈاکٹر صاحب اٹس پلیجر ٹاکنگ ود یو. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈی پی او مری ڈاکٹر محمد رضا ہمارے ساتھ موجود تھے. خواتین و حضرات یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. دیکھ لیتے ہیں واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے.